সুর সাজাওয়াত দিয়ে কি সালাওয়াত পড়বো?
اللهم صل على محمد وآل محمد. خداشي میری توقع تو زیادہ تو سمجھنے کی ہم سب سے اور میرے واسطے باعث فخر بات ہے کہ ملکمی نامور شخصیت بھائی غلام عباس کا سانجا انہوں نے میرا انعام دیتا ہے اور مولا جب مزید فخر ہے سب کا فخر ہے بلا بھی اتنا فرما رہے جی بالکل سر دے گرو انہوں نے میں انعام دیتا ہے چھوٹی گل تو نہیں نا اور جس طرح سونا تو سر سنے سیدہ جناب کا مہمان جھولی چار کے دعا کا اثر چاہتا ہے اس کے زبان کا سلسلہ شالہ کسی کا مشہور ہو امام کے نام مشرو انہوں نے رام تو علاوہ دنیا کے ہر گاؤں تو میں اگر جناب کی اجازت ہو تو دو شیر مشدد سے پڑھ پڑھ سلوات پڑھو گنا دعوان نالا Amen.
مسلسل رونا ہے تو بیمار ہوں میں، اکھی نال